अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। नमाज के आदाब। नमाज के ज़रिए खुदा सबसे कुर्ब हासिल कीजिए। नमाज के ज़रिए खुदा से कुर्ब हासिल कीजिए। नमाज इस तरह पढ़ें कि गोया आपको खुदा देख रहा है, या कम अज़ कम ये एहसास रखें कि खुदा आपको देख रहा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा अपने रब से सबसे ज़्यादा करीब उस वक़्त होता है जब वो इसके हजूर सिजदा करता है। बस जब तुम सिजदा करो तो सिजदे में खूब दुआ करो। नमाज ज़ौक़ व शौक़ के साथ पढ़े, मारे बांधे की रस्म। नमाज दर हकीकत नमाज नहीं है। एक वक्त की नमाज पढ़ने के बाद दूसरी नमाज का बेचैनी और शौक़ से इंतज़ार कीजिए। आमीन। मैं करती हूँ इंशाअल्लाह। एक दिन मगरिब की नमाज के बाद कुछ लोग इशा की नमाज का इंतज़ार कर रहे थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कदर तेज़ चल कर आए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सांस चढ़ गई। सुभान अल्लाह, चढ़ गई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगो खुश हो जाओ, तुम्हारे रब ने तुम आसमान का एक दरवाज़ा खोल कर तुम्हें फरिश्तों के सामने किया। सुभान अल्लाह। और फ़ख्र करते हुए फरमाया, देखो मेरे बंदे एक नमाज अदा कर चुके हैं और दूसरी नमाज का इंतज़ार कर रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। गाफलों और लापरवाहों की तरह जल्दी नमाज पढ़कर सर से बोझ न उतारें, बल्कि हजूर कल्ब के साथ खुदा को याद कीजिए और दिल, दिमाग, एहसानात, जज्बात और अफकार व ख़यालात हर चीज़ से पूरी तरह खुदा की तरफ रजू होकर पूरी एक सुई और ध्यान के साथ नमाज पढ़ें। जो मैं आपको बता रही हूँ वो तो आप जहन में बिठाते नहीं हैं, मुझे अपने जहन में बिठा के फजूल बातें करते हैं। कोशिश करें जो मैं आपको बता रही हूँ उस पर गौर करें, जो आपको आखिरत में काम आएगा। नमाज ही नमाज है जिसमें खुदा की याद हो। मुनाफिकों की नमाज खुदा की याद से खाली होती है, तो आप भी मुनाफिक ना बने। नमाज के बाहर भी नमाज का हक अदा कीजिए और पूरी ज़िंदगी को नमाज का आईना बनाएं। कुरान में है, नमाज बेहयाई और नाफरमानी से रोकती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक इंतहाई असर अंगेज़ तमसील में इस तरह उसे पेश किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सूखी टहनी को ज़ोर से हिलाया। टहनी में लगे हुए पत्ते हिलने से झड़ गए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज पढ़ने वालों के गुनाह इस तरह झड़ जाते हैं जिस तरह इस सूखी टहनी के पत्ते झड़ गए। और इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की ये आयत तिलावत फरमाई, और नमाज कायम करो दिन के दोनों किनारे पर, यानी फजर और मगरिब, और कुछ रात गए पर बिलाशुबा नेकियां बुराइयों को मिटा देती हैं। ये नसीहत है, नसीहत हासिल करने वालों के लिए। नमाज जो है वो बुराई को मिटा देती है, और नसीहत हासिल करने के लिए, नसीहत आप लोग हासिल करो, बद नहीं बनो। नमाज में ठहर कर कुरान शरीफ पढ़ें और नमाज के दूसरे अज़कार भी ठहर कर पूरी तवज्जो, दिल की आमादगी और तबीयत की हाज़िरी के साथ पढ़ें। समझ कर पढ़ने से शौक़ में इजाफ़ा होता है और नमाज वाकई नमाज बन जाती है। सुभान अल्लाह। नमाज पाबंदी से पढ़ें और कभी नागा ना कीजिए।
مومنوں کی خوبی ہی یہ ہے کہ وہ پابندی کے ساتھ بلا ناغہ نماز پڑھیں، 5 وقت نماز ادا کرنے کی کوشش کریں، مگر جیسے مجھے بلا ناغہ لکھ رہے ہیں ایک ہی بات، ویسے فرض نمازوں کی پابندی کے ساتھ ساتھ نفل نمازوں کا بھی اہتمام کیجیے، اور کثرت سے فرض نمازوں کی پابندی کے ساتھ ساتھ نفل کی نمازوں کا بھی اہتمام کیجیے اور کثرت سے نفل پڑھنے کی کوشش کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص فرض نمازوں کے علاوہ دن رات میں 12 رکعتیں پڑھتا ہے، اس کے لیے ایک گھر جنت میں بنا دیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اس سے مراد وہ سنتے ہیں جو فرض نمازوں کے ساتھ پڑھی جاتی ہیں، 2 رکعت فجر کی، 2 رکعت ظہر کی، 2 رکعت مغرب کی، 2 رکعت عشاء کی۔ سنت اور نفل کبھی کبھی گھر میں بھی پڑھ لیا کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، مسجد میں نماز پڑھنے کے بعد کچھ نماز گھر میں پڑھ لیا کرو، خدا اس نماز کے طفیل تمہارے گھروں میں خیر عطا فرمائے گا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی سنت و نفل اکثر گھر میں ہی پڑھا کرتے تھے۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ فجر کی نماز کے لیے جب گھر سے نکلو تو یہ دعا پڑھو، خدایا تو پیدا فرما دے میرے دل میں نور، میری بینائی میں نور، میری شوانی میں نور، میرے دائیں نور، میرے بائیں نور، میرے پیچھے نور، میرے آگے نور، نور اور میرے لیے نور ہی نور کر دے، میرے پٹھوں میں نور کر دے اور میرے گوشت میں نور کر دے، میرے خون میں نور کر دے، میرے بالوں میں نور کر دے، میری کھال میں نور کر دے، میری زبان میں نور کر دے، میرے نفس میں نور پیدا فرما دے اور مجھے نور عظیم دے اور مجھے سراپائے نور بنا دے۔ سبحان اللہ۔ اور پیدا فرما دے میرے اوپر نور، میرے نیچے نور، خدا یا مجھے نور عطا کر۔ سبحان اللہ۔ فجر اور مغرب کی نماز سے فارغ ہو کر گفتگو کرنے سے پہلے ہی 7 بار یہ دعا پڑھیں، اللہم آجرنی من النار، اللہم آجرنی من النار۔ 7 دفعہ آپ یہ پڑھیں گے تو خدایا مجھے جہنم کی آگ سے پناہ دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، فجر و مغرب کی نماز کے بعد کسی سے بات کرنے سے پہلے 7 بار یہ دعا پڑھ لیا کرو، اگر اس دن یا اس رات میں مر جاؤ گے تو تم جہنم سے ضرور نجات پاؤ گے۔ آمین۔ ہر نماز کے بعد 3 بار استغفر اللہ کہے اور پھر یہ دعا پڑھے، خدایا تو اسلام ہے، سلامتی کا فیضان تیری ہی جانب سے ہے، تو خیر و برکت والا ہے، اے عظیم عظمت والے اور نوازش والے اللہ تعالی۔ آمین ثم آمین۔ حضرت سبحان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نماز سے سلام پھیر لیتے تو 3 بار استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کہتے اور پھر یہ دعا پڑھتے، جماعت کی نماز میں صفوں کو درست رکھنے کا پورا اہتمام کیجیے۔ 3 دفعہ مطلب یہ دعا ہی ہے۔ اچھا، پھر اس کے بعد ہے جماعت کی نماز کی صفوں کو درست رکھنے کا پورا اہتمام کیجیے، صفیں بالکل سیدھی رکھیں اور کھڑے ہونے میں ایک اس طرح کندھے سے کندھا ملائیں کہ بیچ میں سے خالی جگہ نہ رہے، اور جب تک آگے کی صفیں نہ بھر جائیں پیچھے کی صفیں نہ بنائیں۔ ایک بار جماعت کی نماز میں ایک شخص اس طرح کھڑا ہوا تھا کہ اس کا سینہ باہر نکلا ہوا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو تنبیہ فرمائی، خدا کے بندے اپنی صفوں کو سیدھی اور درست رکھیں لازم ہے، اہتمام کرو اور ورنہ خدا تمہارے رخ ایک دوسرے کے خلاف کر دے گا۔ توبہ استغفار۔ اسی لیے تو آج کل دنیا ایک دوسرے کے خلاف ہے۔
جب رخ ہی سیدھا نہیں ہے اور کسی کو سجدہ ہی نصیب نہیں ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ نماز پڑھا کرو. جوانی کی نماز اچھی ہے. آج کل لوگ نماز پڑھ رہے ہیں کرسیوں پہ بیٹھ کے، ان کو سجدہ ہی نہیں نصیب. خدا کے بندے اپنی بچوں کی صفیں لازماً مردوں سے پیچھے بنائیں اور بڑوں کے ساتھ کھڑا نہ کیجیے. البتہ عید گاہ وغیرہ میں جائیں الگ کرنے میں زحمت پیش آئے یا بچوں کے گم ہونے کا اندیشہ ہو تو وہاں بچوں کو پیچھے بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے ساتھ کھڑے کریں اور عورتوں کی صفیں یا سب سے پیچھے الگ بنائیں. اگر مسجد میں اس کے لیے الگ جگہ ہو تو اسی طرح عیدگاہ میں بھی عورتوں کے لیے الگ جگہ کا انتظام کیجیے. آمین ثم آمین. صدق اللہ العظیم. آپ نے جو سنا کہ نماز کے آداب، تو ان آداب کے ساتھ نماز قائم کیجیے اور اللہ تعالیٰ سے ہر وقت دعا کیجیے اور میرے لیے بھی دعا کیجیے اور میرے ان بھائیوں کے لیے بھی دعا کیجیے جن کے ابھی دماغ پہ پردہ پڑا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ ان کا پردہ اتارے. شیطان ان کے ارد گرد گھوم رہا ہے، اللہ تعالیٰ انہیں شیطان سے پناہ میں رکھے. آمین ثم آمین. صدق اللہ العظیم. اللہ حافظ.